अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। नज़ीर अकबर आबादी की नज़म दुनिया दारुल मुकाफ़ात है कि अगले स्टैंज़ा नंबर 4, 5 और 6 के साथ, चौथे, पाँचवें, छठे बंद के साथ आपके साथ। और यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जो बुनियादी ख़्याल था वो वही कि जैसा आप करेंगे, जैसा इंसान करेगा अच्छा या बुरा, वैसा ही उसके साथ सलूक होगा या वही अमल उसके सामने आएगा। आपके तवज्जो की मतकाज़ी बात यह है कि नज़ीर ने जो मिसालें दी हैं, जो मुख्तलिफ़ ज़िंदगी की जिहात वो हमारे सामने ला रहा है, अल्फाज, मिसालें, ये ख़ुसूसियत है नज़ीर की वोकैबुलरी, उनका ज़ख़ीरे अल्फाज, और तमाम वो बातें कही जा रही हैं कि जो अवाम के, आम लोगों के तजर्बे में शामिल हैं। कोई मावराई मिसाल नहीं दी जा रही, कोई ऐसी बात नहीं की जा रही कि जो किसी आम शख्स के तजर्बे में ना हो। इसलिए इन बंदों की अल्फाज की वजाहत की जा रही है। कोई तशरीह करने की कोशिश मैं नहीं करूँगा ज़्यादा, इसलिए कि बुनियादी ख़्याल वही है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। सिर्फ मिसालों पे ध्यान दीजिएगा, लफ्ज़ों के इस्तेमाल पे ध्यान दीजिएगा। जो और की बस्ती रखे उसका भी बस्ता है पूरा, जो और के मारे छुरी उसके भी लगता है छुरा, जो और की तोड़े धरी उसका भी टूटे है धरा, जो और की चीते बदी उसका भी होता है बुरा। बस्ती रखना, दूसरों की हिफाजत, जो दूसरों को अमान देता है, जो दूसरों के लिए खैर का बाइस होता है, पूरा ख़ानदान उसका भी बस्ता है पूरा, कि जो दूसरों को प्रोटेक्ट करता है, दूसरों को पनाह देता है, दूसरों के लिए आसानी का बाइस होता है, जो दूसरों को तकलीफ़ नहीं पहुंचाता, जो दूसरों की हिफाजत करता है, उसकी अपनी भी हिफाजत होगी, उसका अपना ख़ानदान भी फूले फलेगा, आगे बढ़ेगा। और जो और के मारे छुरी, जो तकलीफ़ पहुंचाएगा, नुकसान पहुंचाएगा, उसे उसके भी लगता है छुरा। अब यहाँ पर एक बात और सोचिए और देखिए कि नज़ीर ये कह रहे हैं कि अगर तुम्हारी बुराई, ये तुम्हारा किया हुआ बुरा बढ़कर मैग्नीफाई होकर तुम तक वापस आएगा, अगर तुम किसी के साथ एक बुराई करोगे तो इम्कान ये है कि तुम्हारे साथ उससे बढ़कर बुराई होगी। छुरी मारोगे, छुरा लगेगा। और फिर जो और की तोड़े धरी उसका भी टूटे है धरा। धरी और धरा, बेटा ये दो लफ्ज़ हैं जिनका मतलब होता है एक्सेस। जिस एक्सेस या सलाख पर पहिया घूमता है उसको धर्री भी कहते हैं, धर्रा भी कहते हैं। और इनकी और इस लफ्ज़ के जो इस्तेमाल हैं वो थोड़े से मुख्तलिफ हैं। देखिए, कुम्हार का, पॉटर का चाक जिस एनवल पर वो बर्तन बना रहा है वो भी धरी कहलाता है। और जिस सीट पर या जिस नशिस्त पर बैठकर कोई दुकानदार कारोबार करता है वो भी धर्रा कहलाता है। सीट यानी काम,
اگر آپ کسی کے پیشے، کسی کے کام میں رکاوٹ ڈالیں گے، کسی کی لیگ پولنگ کریں گے، اگر ہم آج کے الفاظ استعمال کریں، اگر آپ کسی اور کو نقصان پہنچاؤ گے، اس کے کاروبار، اس کے کام، اس کے پیشے، اس کی محنت کے حوالے سے، تو یہ بھی یاد رکھیے کہ یہی نقصان آپ کو بھی ہوگا۔ کوئی کسی کی بیک بائٹنگ، کسی کی لیگ پولنگ، کسی کو تکلیف پہنچانا، تنگ کرنا، یہ ون سائیڈڈ کبھی نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کسی کو، کسی کے کندھوں پر پاؤں رکھ کے، کسی کو کچل کر آگے بڑھ جائیں گے، تو ایسا ممکن نہیں۔ نذیر یہ نصیحت کرتا ہے، جو اور کی توڑے دھری، اس کا بھی ٹوٹے ہے دھرا، کہ جو دوسرے کو نقصان پہنچاتا ہے، اس کو خود بھی اس نقصان سے یا اس سے بڑھ کر کسی نقصان سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ اور جو دوسرے کے بارے میں، دوسرے کی بدی چاہتا ہے، جو دوسرے کے لیے کوئی اِل ول رکھتا ہے، جو دوسرے کے لیے اپنے دل میں کوئی بدی، کوئی عناد، کوئی دشمنی پالتا ہے، جس شخص کے دل میں کسی اور کے لیے کسی منفی جذبہ موجود ہوتا ہے، تو پھر وہی دشمنی، وہی عناد، وہی بدی اس کو واپس بھی ملتی ہے۔ عزیز طلبہ، یاد رکھیے، دنیا بے وقوف تو نہیں، یا آپ ہی واحد عقل مند تو نہیں۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ آپ دوسروں کے بارے میں سوچ رہے ہیں صرف وہی ہے؟ ایسا بالکل نہیں۔ نذیر کی نصیحت بہت عملی ہے۔ جو شنزہ نمبر 5، بند نمبر 5، جو اور کو پھل دیوے گا وہ بھی سدا پھل پاوے گا، گیہوں سے گیہوں، جو سے جو، چاول سے چاول پاوے گا، جو آج دیوے گا یہاں ویسا ہی وہ کل پاوے گا، کل دیوے گا کل پاوے گا، کل پاوے گا کل پاوے گا۔ کل جگ نہیں کل جگ ہے یہ، یہاں دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ اس ٹیپ کے شعر کو چھوڑ کر ہم پہلے 4 مصروں کی بات کرتے ہیں۔ پہلے 2 مصرے یا پہلا شعر تو بہت آسان ہے، اور نذیر کی چوائس آف ورڈز، الفاظ اور مثالوں کے انتخاب کا بہترین نمونہ ہے۔ دوسروں کو پھل کھلائیے، دوسروں کو خوش رکھیے، اور آپ بھی خوشی حاصل کیجیے۔ جو دوسروں کو دو گے ویسا ہی آپ کو ملے گا۔ ہماری توجہ کا متقاضی اس بند کا دوسرا شعر، تیسرا اور چوتھا مصرع ہے، جہاں پہ رعایت لفظی کا انتہائی ماہرانہ استعمال کیا گیا ہے۔ دیکھیے، کل اس کے 3 مطالب ہیں۔ کل سکون کو بھی کہتے ہیں، چین، سکون۔ کل آنے والے دن کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور کل کا تیسرا مطلب کسی آلے کا بھی ہے جو یہاں استعمال نہیں ہو رہا، لیکن کلپنا، کلپنا یا کلپانا، اس لفظ کا مطلب اذیت دینا، تکلیف پہنچانا، اذیت دینا، اس کے لیے کلپانا، کلپتا رہا۔ یہ اب ان دونوں مطالب کو، سکون، ٹمورو اور
تکلیف، ان کو ذہن میں رکھیے اور پھر یہ شعر پڑھیے. جو آج دیوے گا یہاں، جو کچھ تم آج یہاں کرو گے، جو تمہارا عمل آج کے دن میں ہوگا، ویسا ہی وہ کل پاوے گا. کل کے دن میں، آنے والے وقت میں ویسا ہی تمہارے ساتھ بھی ہوگا. کل دیوے گا کل پاوے گا. سکون دو گے سکون حاصل کرو گے. کل پاوے گا کل پاوے گا. کل پاؤ گے، تکلیف دو گے، نقصان پہنچاؤ گے، اذیت دو گے، کسی کے لیے بے آرامی کا سبب بنو گے، تو آنے والے وقت میں یہی صورتحال تمہاری بھی ہوگی. رعایت لفظی کا اس سے بہتر استعمال آپ کو اور کسی شاعر میں مشکل سے ہی ملے گا. اس لیے ایک حقیقت اور انداز بیاں کی پرفیکشن، اکملیت اس مصرعے میں اور اس شعر میں آ گئی. بند نمبر 6. جو چاہے لے چل اس گھڑی، سب جنس یہاں تیار ہے. آرام میں آرام ہے، آزار میں آزار ہے. دنیا نہ جان اس کو میاں، دریا کی یہ مجھ دھار ہے. اوروں کا بیڑا پار کر، تیرا بھی بیڑا پار ہو. کل جگ نہیں کل جگ ہے یہ، یہاں دن کو دے اور رات لے. کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے. ہم واپس چلتے ہیں اس بند کے پہلے 2 مصروں کی طرف. یہاں ہم اس نظم کے پہلے مصرعے کو کسی حد تک دہرا رہے ہیں. جو چاہے لے چل اس گھڑی، سب جنس یہاں تیار ہے. انسان اپنے عمل میں آزاد ہے، وہ جیسا چاہے کر سکتا ہے. نیکی اور بدی، اچھائی یا برائی، مثبت یا منفی، مواقع، اپرچونٹیز موجود ہیں. سب جنس یہاں تیار ہے. ہر چیز انسان کے اختیار میں ہے. اب یہ فیصلہ ہمیں خود کرنا ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. سب جنس یہاں تیار ہے. ہم چاہیں تو زندگی کے مثبت پہلو اختیار کر لیں، اچھے کام کر لیں، اپنی نیکیوں میں اضافہ کر لیں، اور چاہیں تو بدی کی راہ اختیار کر لیں. سب کچھ ہمارے سامنے موجود ہے. آرام میں آرام ہے، آزار تکلیف، آزار میں آزار ہے. دنیا نہ جان اس کو میاں، دنیا نہ جان اس کو میاں، دریا کی یہ مجھ دھار ہے. مجھ دھار، دا سینٹرل کرنٹ، دریا کا سب سے گہرا حصہ، جہاں دریا کا بہاؤ سب سے تیز ہوتا ہے. یہ کوئی آسان جگہ نہیں. The world, life is not a bed of roses. یہ کوئی آرام، سکون، آسانی کی جگہ نہیں. یہ تو مجھ دھار ہے. ہر لمحے میں آپ کو کوشش کرنا ہے، جستجو کرنا ہے، اسٹرگل کرنا ہے. آپ کو ہر لمحے میں مقابلہ کرنا ہے. اس دنیا کو آسان نہ لیجیے. یہاں تو ہر لمحے میں ایک امتحان آپ کا منتظر ہے. ہر قدم پر ایک فیصلہ آپ کو کرنا ہے. یہ دنیا تو ایک آزمائش ہے. اور پھر
औरों का बेड़ा पार कर। देखिए, नज़ीर जब एक तस्वीर बनाता है तो वो उस तस्वीर को आगे लेके चलता है। जब उसने दरिया का जिक्र किया तो अगले मिसरे में जो उसने मिसाल दी है, जो मुहावरा इस्तेमाल किया है, वो भी दरिया के हवाले से है। औरों का बेड़ा पार कर, तेरा भी बेड़ा पार हो। बेड़ा पार करना मुहावरा है। अब आप नज़ीर की मास्टरी ऑफ द लैंग्वेज, ज़बान पर, मुहावरे पर अबूर को देखिए कि वो बात भी कह जाता है, शेर का वज़न भी बरकरार रखता है, और जो उसने तसव्वुर शुरू किया था, जो तस्वीर बनाई थी, उसी को वो मज़ीद रंगीन करता चला जाता है कि दरिया की इस मझधार में तुम दूसरों को पार लगाओ तो फिर तुम्हें भी आसानियाँ मिलेंगी और तुम भी इस कशाकशे हयात से उतनी ही आसानी के साथ गुज़र जाओगे। हाँ, अगर तुमने दूसरों के काम में खंडट डाली, तुमने दूसरों की किश्ती में सुराख करने की कोशिश की, तो यही तूफ़ान तुम्हें भी ले डूबेगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।